बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और कुछ सीखें। आप तमाम हज़रात का फिर एक बार हमारा यूट्यूब चैनल और कुछ सीखें में खैर मक़दम है। आज किताबत कोर्स का सबक नंबर 15 है। इस सबक के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जिस्म के हरकत और सकनात कैसे होने चाहिए, आज़ा व जवाहर का इस्तेमाल कब और कैसे होना चाहिए। तो ये सबक आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, इस वजह से इसको आखिर तक देखें, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा देगा। तो आज के सबक के अंदर हम हाथों के इशारे सीखेंगे, क्योंकि तकारीर के अंदर हाथों के इशारों से बहुत सारे काम लिए जाते हैं और हाथों का इस्तेमाल खूब किया जाता है। तो इस वजह से पहले मैं आपको हाथों के इशारे बताऊंगा, लेकिन सर के इशारे, चेहरे के एहसासात, आंखों के इशारे ये भी तकारीर के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगले सबक के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि आपके चेहरे के एहसासात कैसे होने चाहिए, सर के इशारे, आंखों के इशारे किस तरह होने चाहिए। लेकिन हाथों के इशारों की ज़रूरत ज़्यादा पड़ने वाली है, इस वजह से आज के सबक के अंदर मैं हाथों के इशारे इस्तेमाल करना सिखाऊंगा कि हाथों के इशारे कौन से लफ्ज़ पर कैसे करने चाहिए। तो इस वजह से सबक को आखिर तक देखें, इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है आज का सबक ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। तो चलिए आज का सबक शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल और कुछ सीखे को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से उसको सब्सक्राइब करके बेल घंटी को ज़रूर दबाएं, ताकि किताबत कोर्स का कोई सबक आप से मिस ना होने पाए। और अपने तमाम दोस्त अहबाब को जो किताबत कोर्स सीखना चाहते हैं या दर्स कुरान हदीस देना सीखना चाहते हैं या कुरान मजीद को तजवीद व क़िराअत के साथ पढ़ना सीखना चाहते हैं, तो उनका हमारे चैनल और कुछ सीखे के साथ ज़रूर जुड़ें। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर क्या करें, और अगर कोई मसला दरकार है तो कमेंट्स भी ज़रूर क्या करें, और अपना कीमती मशवरा कमेंट्स के अंदर वो देना मत भूलिएगा। तो चलिए आज का सबक शुरू कर लेते हैं। तो मेरे भाई, सब हाथों के इशारे का इस्तेमाल करना अगर तकरीर के अंदर सीख जाते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अहम चीज़ हुआ करती है। मैं आपको बताता चलूँ, तकरीर के लिए जितना मवाद ज़रूरी होता है, तकरीर की तैयारी जितना ज़रूरी होती है, उतना ही ज़रूरी आपके जिस्म के हरकत, आज़ा व जवारे का इस्तेमाल ये भी बहुत ज़रूरी हुआ करता है। अगर आप अपनी तकारीर के अंदर ये जिस्म के हरकत और सकनात सीख जाते हैं तो आप माया नाज खतीब कहलाएंगे और मैदान के अंदर जीत आपकी होगी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आज़ा की ज़ुबान खतीब को तकरीर के दरमियान बहुत काम देती है। तो चलिए आज आज़ा की ज़ुबान सीख लेते हैं कि आज़ा की ज़ुबान कैसे होनी चाहिए। अगर आप किसी चीज़ का दावा करना चाहते हैं तो वहाँ आपको किस तरह इशारा करना चाहिए मैं आपको दिखाता हूँ। मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा इंशाअल्लाह, जिससे आपको हर चीज़ वाज़ेह समझ आ जाएगी। अगर आप किसी चीज़ का दावा करना चाहते हैं, मैं मिसाल के ज़रिए आपको समझाता हूँ, पूरा बयान तो नहीं करता लेकिन मुख्तसर छोटी छोटी मिसालें देकर आपको समझाता जाऊँगा। अगर आप किसी चीज़ का दावा करना चाहते हैं तो दोनों हाथों को हवा के अंदर लहराएं इस तरह, मेरे और मेरे अकाबिरीन का दावा है, मेरे और मेरे बुजुर्गों का दावा है। इस तरह दोनों हाथों की हथेलियां खोलकर बाजू को हवा के अंदर लहराएं दावे के अंदर। इस तरह ये आपके लिए इशारा करना बहुत मुफीद साबित होगा। रंज या परेशानी की कोई बात करना चाहते हैं, मिसाल के तौर पर आप किसी एक आदमी का वाक़या बयान करते आ रहे हैं कि वो बहुत गुनाह करता था, अब गुनाहों से थक कर अल्लाह के दरबार में माफ़ी मांगने आया। तो ये रंज और वो परेशान होकर रंज की हालत के अंदर आया। तो ये परेशानी और रंज की हालत के अंदर आप दोनों हाथों को या तो सामने लाएं जिस तरह मुसाफा करते हैं, या फिर ऊपर की तरफ जिस तरह किसी आदमी से माफ़ी मांगते हैं। तो आप मिसाल के तौर पर किसी आदमी का वाक़या बयान करना चाहते हैं, वो आकर अल्लाह के दरबार में हाजिर हुआ। अब आकर उसने कहा, या अल्लाह मैं गुनाह कर करके थक गया हूँ, या अल्लाह मैं गुनाह कर करके अब हारी मान चुका हूँ, इसलिए या अल्लाह मुझे माफ़ कर दीजिए। इस तरह माफ़ी की सूरत के अंदर, रंज या परेशानी की सूरत के अंदर आप हाथों को सामने लाएं इस तरह, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर इस तरह, या सामईन के सामने इस तरह हाथ करें, तो ये आपके लिए बहुत मुफीद साबित होगा। किसी बात से नफरत का इजहार करने के लिए आप हाथ की हथेली को सामने लाएं। जैसे मिसाल के ज़रिए हमें कोई चीज़ बुरी लगती है तो हम इस तरह इशारा करते हैं, बस यार रहने दे, इस तरह इशारा करें। अगर आपको कोई चीज़ बुरी लगे तो इस तरह हाथ का इशारा करना चाहिए, इस तरह इशारा करें, तो ये इशारा इंशाअल्लाह आपके लिए मुफीद साबित होगा। किसी चीज़ पर मुतनब्बिह करने के लिए, तंबीह करने के लिए दोनों हाथों की उंगलियां, तमाम उंगलियां सामईन की तरफ करें और उनको डराइए ताकि वो खौफजदा हो जाएं। मिसाल के ज़रिए अगर आप सामईन की तरफ मुतवज्जो कर चाहते हैं, अगर आपने नमाज ना पढ़ी,
اگر آپ نے روزہ نہ رکھا، اگر آپ نے زکوٰۃ ادا نہ کی تو آپ کے لیے حشر بھی مشکل ہے، آپ کی قبر بھی مشکل ہے، آپ کی قیامت کا دن بھی مشکل ہوگا۔ اس طرح دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں کی انگلیاں سامنے لائیں۔ اب میں چونکہ پورا بیان کروں تو پھر اشارے آپ کو اچھی طرح سمجھاؤں گا، یہ چھوٹی چھوٹی مثالوں کے ذریعے اچھی طرح سمجھ بھی نہیں آ سکتی، تو اگر پلیز کچھ سمجھ آ جائے تو ٹھیک، اگر سمجھ نہ آئے تو کمنٹس کرنا، میں انشاءاللہ مزید اس پر ایک بیان بناؤں گا، اس بیان کے ٹکڑے ٹکڑے آپ کو بتلاؤں گا، ان کے اندر خوب اشارے کرنا سکھلاؤں گا، وہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گے۔ یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بیان کر رہا ہوں، تو پلیز اگر سمجھ آ جائے تو ٹھیک ہے، نہیں تو کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے، میں بیان کے چھوٹے چھوٹے اپنے ٹکڑے اپنے اسی چینل پہ اپلوڈ کروں گا۔ تو جیسے یہ مثالوں کے ذریعے سمجھا رہا ہوں نا، اس پر میں ایک مستقل چھوٹا 5 منٹ کا 7 منٹ کا بیان کا ٹکڑا بنا کر اس کے اندر اشارے کرنا آپ کو خوب سکھاؤں گا، آپ وہ دیکھ لینا۔ تو اگر یہ سمجھ نہ آ رہے ہوں تو کمنٹس ضرور کرنا، میں اس پر بات کروں گا انشاءاللہ۔ یہ جو شہادت کی انگلی ہے نا، اس سے بہت سارے کام لیے جا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کسی چیز کی دلیل دینا چاہتے ہیں تو آپ اس طرح اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ اصول غلط ہو چکا، اب اس شہادت والی انگلی کو ایسے ہوا کے اندر لہرائیں، گویا کہ آپ اس اصول کے اوپر آپ خط تنسیخ پھیر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر میں آپ کو دیتا ہوں، مثال کے ذریعے میں آپ کو سمجھاتا ہوں، آپ یوں کہیں کہ یہ اصول غلط ہو چکا ہے، اس طرح آپ خط تنسیخ کھینچیں اور کہیں کہ یہ اصول غلط ہو چکا ہے۔ اس طرح اگر آپ کسی چیز کی مذمت بیان کرنا چاہتے ہیں تو دونوں ہاتھوں کو اس طرح حرکت دیں، جیسے آپ کو کوئی چیز بری لگی، آپ کو کوئی چیز گندی لگی تو آپ اس کو اپنے سے دور کر رہے ہیں۔ جیسے مثال کے ذریعے شراب پینا حرام ہے، شراب سے جان چھڑو، اسی طرح زنا کرنا حرام ہے، اس سے جان چھڑو، اس طرح اشارہ کریں تو یہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گے۔ اگر آپ کسی چیز کے اندر جذبہ دکھانا چاہتے ہیں یا کسی چیز کے اندر عزم دکھانا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے اپنے ہاتھوں کو اس طرح باہر کی طرف لے جائیں، پھر واپسی پر ایسے مضبوطی کے ساتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچ لائیں، اور اسی طرح یا پھر ہاتھ کی ہتھیلی کو ایسے بالکل کھول کر ہاتھ کی ہتھیلی نیچے کی طرف کر کے ایسے ہوا کے اندر لہرائیں۔ مثال کے ذریعے میں آپ کو سمجھاتا ہوں، آپ اپنا جذبہ دکھانا چاہتے ہیں، اگر آپ نے آقا نامدار کی شان اقدس کے اندر گستاخی کی تو ہم آپ کی زبان کو ایسے کھینچ لیں گے، اگر آپ نے اصحاب مصطفیٰ کی گستاخی کی تو ہم آپ کی گردنیں اڑا دیں گے، گردنیں کاٹ دیں گے، اس طرح اشارہ کریں۔ اگر جذبہ دکھانا چاہتے ہیں تو ایسے پہلے ہاتھ کو باہر کی طرف لے جائیں مضبوطی کے ساتھ، جیسے ہاتھ کو مٹھی کو بند کیا جاتا ہے یا مکہ بنایا جاتا ہے، پھر اس کو واپس مضبوطی کے ساتھ لائیں، یا پھر ہوا کے اندر ہاتھ کی ہتھیلی نیچے کی طرف کریں اور ہوا کے اندر اس کو ایسے لہرائیں، یوں لہرائیں، تو یہ اشارہ بھی آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ اگر آپ اتفاق اور اتحاد پر بات کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ دونوں ہاتھوں کو آپس کے اندر ملائیں۔ تو مثال کے ذریعے آپ کو سمجھاتا ہوں، اب ہمیں اتفاق کرنا پڑے گا، اب ہمیں آپس کے اندر ملنا پڑے گا، اس طرح اشارہ کریں تو یہ بھی مفید ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ اگر آپ کسی چیز کی تقسیم کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز کی اقسام بیان کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ دونوں ہاتھوں کا استعمال کریں۔ اگر ایک چیز مثال کے طور پر آپ تقسیم کرنا چاہتے ہیں کہ اس کی 10 قسمیں ہیں تو نمبر 1 پر 1 انگلی کا اشارہ کریں، 2 پر 2 کا، 3 پر 3 کا، نمبر 4 پر 4 انگلیوں کا، نمبر 5 پر 5 انگلیوں کا، نمبر 6 پر اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ انگلیوں کے جو پورے ہوتے ہیں اس پر بھی بیان کر سکتے ہیں، نہیں تو دونوں ہاتھوں کا اس طرح استعمال کر سکتے ہیں، تو یہ اشارے بھی آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گے۔ تو یہ مجھ سے میری ناقص معلومات تھی، مجھ سے اتنا ہو سکا، تو مثالوں کے ذریعے اب سمجھانا ذرا مشکل تھا میرے لیے، تو کوشش کیا میں نے سمجھانے کی۔ اگر مزید آپ کو کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو کمنٹس کریں، اگر اس طرح اشارے آپ کو سمجھ نہیں آئے تو پلیز کمنٹس کیجیے گا۔ یہ ویڈیو اگر بری لگی ہو تو اس کو محسوس مت کیجیے گا، یہ میرے لیے مشکل تھا، یہ سبق پورا کا پورا میں نے اس پہ رجسٹر پہ لکھا ہوا ہے تو میں نے آ کر آپ کے سامنے بیان کیا۔ اگر ان مثالوں کے ذریعے آپ سمجھ گئے ہیں تو ٹھیک، نہیں سمجھے تو کمنٹس کریں، میں چھوٹے چھوٹے اپنے بیان کے ٹکڑے 3 منٹ کا 5 منٹ کا بیان کا ٹکڑا بنا کر اپلوڈ کروں گا، جس سے آپ بخوبی انشاءاللہ العزیز ان جسم کے حرکات و سکنات، اعضاء و جوارح کا استعمال کب اور کیسے، یہ مزید انشاءاللہ آپ سیکھ پائیں گے۔ مثال کے ذریعے میرے لیے بہت مشکل تھا، میں آپ کو پھر بھی کوشش کی ہے سمجھانے کی،
تو اس وجہ سے امید ہے آج کے سبق کے اندر آپ نے ہاتھوں کے اشارے سیکھ لیے ہوں گے. کل کے سبق کے اندر ہم انشاءاللہ اس چہرے کے احساسات، سر اور آنکھوں کے اشارے، اس پر بات کریں گے کہ یہ کب اور کیسے ہونے چاہیے. تو امید ہے آج کا سبق یہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر پسند آتا تو پلیز اس کو لائک کریں اور اپنے دوست احباب کو اس چینل کے ساتھ جوڑیں. خود بھی سبسکرائب کریں، ان کے ساتھ ان سے بھی سبسکرائب کروائیں تاکہ کتابت کورس کا کوئی سبق آپ سے مس نہ ہونے پائے. تو آج کے لیے اتنا ہی، اور چلتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.